दुनिया भर के हर पठान तक इस वीडियो को पहुंचा दिया जाए, क्योंकि एक लड़की जो कि धर्म से हिंदू है पर दिल उसका पठानों के लिए धड़कता है। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से। और मुझे ना जो पठान कल्चर है, जो ज़मीनी सोफ़े हैं, जो मेहमान नवाजी है, जो लड़कों की शाइनेस है, बहुत शर्माते हैं पठान लोग, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और आज उन्हीं की खिदमत में मैं ये वीडियो लेकर के आई हूँ। उनके ऊपर डॉक्यूमेंट्री का वीडियो है जो कि बहुत छोटा सा है, 6-6.5 मिनट का है, जिसके अंदर उनकी जो हिस्ट्री रही है, जो उनका रिच कल्चर रहा है, वो हमको बता देंगे। ये जो पठानी कौम है ये इमर्ज कैसे हुई, हु आर द रियल पठान्स। जैसे कि मैं एक हिंदू ब्राह्मण हूँ, तो हम वो लोग हैं जो पुराने टाइम में बहुत ज़्यादा लोगों को ज्ञान देते थे और अपनी रोज़ी रोटी चलाते थे उसी ज्ञान को दे करके। तो वैसे ही पठान कौन है, इस वीडियो को देखने के बाद हम सब कुछ जान जाएंगे। मुझे ऑलरेडी पठान बहुत अच्छे लगते हैं। इंडिया में रहती हूँ, यहाँ पे मेरे मुस्लिम फ्रेंड्स बहुत सारे, पर पठान कोई भी नहीं है। तो प्लीज़ ना इंडिया के जिस भी हिस्से से अगर कोई पठान देख रहा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता दीजिएगा। ऑब्वियसली केपी के अपने स्वाद के पठान वो तो देखते ही हैं यार। आई हैव रियली सो मच रिस्पेक्ट फॉर यू पीपल, स्पेशली फॉर द हॉस्पिटैलिटी। तो चलिए, ढेर सारी गुफ्तगू आपसे करनी है, पर इस वीडियो को देखने के बाद तो पता नहीं मैं कितनी जज्बाती हो जाऊंगी। अभी ऑलरेडी मैं इतने ज़्यादा जज्बात निछावर करे दे रही हूँ, क्योंकि देखो प्यार में ऐसा ही होता है। डिस्कवर द वर्ल्ड, आई डोंट नो व्हाट्स रिटन इन उर्दू। आप लोग बता सकते हो उर्दू में क्या लिखा था। देखिए वो ऐसा, दिस इज गोइंग टू बी मैसिव, इट्स गोना बी ग्रैंड। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। दोस्तों, पठान को अफगान कहते हैं। अफगान इसलिए कहते हैं कि अफगान हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम था। अच्छा। और उनको जिनात की जुबान से प्यार हो गया था, तो उन्होंने अपने वालिद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि आप जिनात को कहिए कि मुझे अपनी जुबान सिखाएं। अच्छा। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की दरखास्त कबूल की और जिनात को हुक्म दिया कि अफगान को जिनात की जुबान सिखाई जाए। वो जुबान बाद में पख्तून के नाम से पहचानी गई। पठान की असलियत और कौमियत के बारे में जो दलाइल हैं वो ये कि पठान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और कौमियत से बनी इसराइल हैं। अंग्रेज मुअर्रिखीन लिखते हैं कि पठान कौम अर्जीनिया के एक हिस्से में रहते थे और अर्जीनिया के लोगों का दावा है कि अफगान कौम या पठान हम में से हैं, क्योंकि अल्बानिया के अफगान जो कि बाद में अफगान बने अर्जीनिया से हिंदुस्तान की तरफ चल पड़े। और मुअर्रिखीन लिखते हैं कि इसराइल कबाइल बहुत तकालीफ और मुसीबतों के बाद अफगानिस्तान में आबाद हो गए। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग शुरू की और लोग जोक दर जोक इस्लाम में दाखिल होने लगे, तो उस वक्त पठान कौम का सरदार, जिसका नाम कैस अब्दुल रशीद था, अपने पूरे खानदान के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर में हाजिर हुआ और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत करके मुसलमान हो गया। इसलिए दुनिया भर में जहां भी पख्तून होंगे वो मुसलमान होंगे। दुनिया में पख्तून ही वाहिद कौम है जिसमें इस्लाम के बगैर कोई मजहब नहीं। अगर पख्तून से पूछा जाए कि आप पहले मुसलमान हैं या पख्तून, तो जवाब होगा कि मैं 5000 साल से पख्तून हूँ और 1400 साल पहले मुसलमान हूँ। अच्छा। दोस्तों, अब सवाल ये है कि अफगान कौम को पठान क्यों कहा जाता है। तो जब काफरों ने मक्का पर कब्जा कर लिया, तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो को हुक्म दिया कि जाओ अपने अफगानियों को जिहाद के लिए बुलाओ। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो अफगानिस्तान चले गए और अफगान सरदार कैस अब्दुल रशीद को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम इरसाल किया। कैस अब्दुल रशीद की क़यादत में लश्कर मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हुआ। शाम को सहाबा कराम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी सुनाई कि अफगानी लश्कर ने आते ही काफिरों का कत्लेआम शुरू कर दिया और तमाम काफिरों का खात्मा कर दिया और मक्का मुकरमा को अफगानियों ने फतह कर लिया। तो उसी लम्हे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान पर ये अल्फाज आए, बतान। ख़वातीनो हजरात, बतान लफ्ज अरबी जुबान का लफ्ज है, यानी सख्त तरीन लकड़ी जो समंदरी जहाजों में लगाई जाती है, जिसे समंदरी पानी भी कमजोर नहीं कर सकता। ये लफ्ज जब बरे सगीर पहुंचा तो बतान से पठान हो गया। और अगर इनकी तारीख का तकाबुली जायजा लिया जाए तो फारसी में पश्तून, मुकामी जुबान में पख्तून और उर्दू में पठान, ये कौम दुनिया भर में फैली हुई एक गैरतमंद कौम के तौर पर गर्दानी जाती है, जिनमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत अव्वल नंबर पर है।
دنیا میں پشتون اپنی وفا اور غیرت کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ لفظ پشتون کا مطلب ہوتا ہے غیرت و وفا والا اور اپنی عزت اور دین پر مر مٹنے والا۔ پشتونوں نے قیام پاکستان میں بھی بھرپور حصہ لیا۔ بعض مورخین کے مطابق پٹھان آریائی یا یونانی نسل سے ہیں اور بعض کے نزدیک یہ قیس عبد الرشید کی اولاد ہے، جبکہ تیسرے نظریے کے مطابق ان کا تعلق بنی اسرائیل کے گمگشتہ قبائل سے ہے۔ خود قیس عبد الرشید کی اولاد سمجھنے والوں کا نظریہ ہے کہ مکہ میں قیام کے دوران حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی صاحبزادی ان کے مورث اعلیٰ کے نکاح میں دے دی تھی، جنہیں وہ ہمراہ لے کر اپنے وطن واپس آیا اور پھر انہوں نے یہاں اپنی بقیہ زندگی اسلام کی ترویج و اشاعت میں صرف کر دی۔ اسی طرح قیس عبد الرشید کی اولاد پٹھان کہلاتی ہے، جبکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خود قیس عبد الرشید کا تعلق بھی بنی اسرائیل کے بادشاہ ساؤل یعنی حضرت طالوت کے 37ویں پشت سے تھا۔ اس طرح آخری دونوں نظریات کی روشنی میں ان کا تعلق بنی اسرائیل سے ہی بنتا ہے۔ ناظرین کرام، سب سے بڑی عجوبہ خیز بات یہ ہے کہ ان میں یوسف زئی، یوسف کے بیٹے، داؤد خیل، داؤد کے بیٹے، موسیٰ خیل، موسیٰ کے بیٹے اور سلیمان خیل، سلیمان کے بیٹے سمجھے جاتے ہیں، لیکن اس کی تصدیق کرنا بہت مشکل ہے۔ افغانوں یا پٹھانوں کے کئی اوصاف عربوں سے ملتے جلتے ہیں۔ عرب قوم مہمان نواز، بہادر اور اہل قلم ہونے کے ساتھ ساتھ دوسری قوموں سے اتنی جلدی مروب نہیں ہوتی تھی۔ ان چند اوصاف کے علاوہ کوئی اور وصف عربوں کے اندر زمانہ جہلیت میں نظر نہیں آتا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہی چند اوصاف افغان یا پٹھان قوم میں بھی اسی شدت کے ساتھ پائے جاتے ہیں، جبکہ ان کی بیشتر چیزیں یہودیوں سے بھی ملتی جلتی ہیں۔ نسلی طور پر دونوں اپنے آپ کو دنیا کی بہترین قوم تصور کرتے ہیں، مذہبی طور پر سخت ہیں اور سر پر ٹوپی رکھنے کا رجحان بھی عام ہے، جبکہ اس کے علاوہ بھی کئی رسم و رواج مشترک ہیں۔ ذہن میں رہے کہ پشتونوں کا یہودی النسل سے ہونا قابل فخر بات ہے، نہ کہ معجب توہین، کیونکہ یہودی النسل ہونا تو شاید تب اس قوم کے لیے توہین کا معجب ہوتا جب وہ سید الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہ لاتے۔ یہ تو ان کی غیرت کی بلندی اور ایمان کی عظمت کا نشان ہے کہ یہودی النسل ہوتے ہوئے بھی نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے، کیونکہ یہ وہی آخری نبی ہیں جن کے اوصاف تورات اور انجیل میں مذکور ہیں اور جن کی وجہ سے ہی اہل کتاب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک نجات دہندہ کے طور پر بھی منتظر تھے، لیکن بعد میں انہوں نے محض اس جلن اور حسد کی وجہ سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا کہ ان کا تعلق بنی اسرائیل سے نہیں تھا۔ بنی اسرائیل کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا یہ انکار دلائل پر نہیں بلکہ نسلی منافرت اور حسد و عناد پر مبنی تھا۔ تو یہ پشتونوں کے لیے قابل فخر بات ہے کہ یہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حواری بھی ہیں اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سپاہی بھی۔ ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ واو، دس واز اے ویری گریٹ ویڈیو، اور ہم کو انہوں نے واپس سے یاد دلا دیا کہ ہاں جی، پٹھان قوم وہی ہے جو بہت بہادر ہوتے ہیں اور مہمان نواز ہوتے ہیں، وفادار ہوتے ہیں۔ تو دوستی کرنے کے لیے پٹھان بہت سیوٹیبل ہے۔ آپ کسی بھی پٹھان سے اچھی سی دوستی کر لیجیے، وہ آپ کو بہت کچھ زندگی کا علم دیں گے اور یار اتنا اچھا آپ کو مہمان نوازی کریں گے، کھانا کھلائیں گے۔ میری پچھلے 1.5 سال سے خواہش ہے کہ مجھے کوئی پٹھان بس اپنے گھر پہ انوائٹ کر لے فار اے ڈنر اور لنچ اور بریک فاسٹ، اور میں چلی جاؤں پورے پریوار کو لے کر کے ان کے گھر پر خیر ایک دن یہ جو خواہش ہے یہ پکا سے پوری ہوگی۔ اور اس ویڈیو سے یہی پتہ چلتا ہے کہ پہلے جو پٹھان لوگ تھے وہ بنی اسرائیل ہوا کرتے تھے، مطلب کہ جیوز ہوا کرتے تھے، بٹ دین وہ ایمان لائے اینڈ دے گاٹ کنورٹیڈ انٹو مسلم اینڈ دے آر ناؤ نون ایز پٹھانس۔ آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ نارملی سے بہت زیادہ ہینڈسم اینڈ بیوٹیفل ہوتے ہیں پٹھان لوگ، ان کا جو کلچر ہے extremely rich and clothes and everything, it's very traditional, so lots and lots of love to each and every Pathan out there. آپ اگر پٹھان خود ہیں تو آپ بہت ہی لکی ہیں فرسٹ آف آل، اور اگر آپ کسی پٹھان کو جانتے بھی ہیں تو بھی آپ بہت خوش قسمت ہیں، بہت بھاگیہ شالی ہیں، اور میں بھی بہت بھاگیہ شالی ہوں کہ مجھے اگر کوئی پٹھان سن بھی رہا ہو تو۔ لائف از آل اباؤٹ لونگ اینڈ ایکسپلورنگ اینڈ ون ڈے ڈیفینیٹلی ایک پٹھانی پریوار سے میں ملوں گی، یہ مینیفیسٹ ہو جاتا ہے۔ جو بھی آپ شبد بولتے ہیں نا،
وہ مینیفیسٹ ہو جاتے ہیں. تو ایک دن ضرور سے آئیں گے ڈنر پر کسی پٹھانی فیملی کے گھر پہ اور آپ کو اپڈیٹ دوں گی. میں ویجیٹیرین ہوں تو آئی ول ہیو اے لاٹ آف ویجیٹیرین فوڈ. چلیے آپ اپنا خیال رکھیے گا اور آپ بھی ایسے جیسے سپنے ہیں نا دیکھتے رہا کریے, پورے ہو جاتے ہیں. کبھی فٹافٹ سے تو کبھی گریجولی, بٹ پورے ضرور ہو جاتے ہیں. یہ گارنٹی. آپ اللہ سے اپنے دل سے مانگیے, وہ سب کچھ دے دیتا ہے. یہی ایسے ہی یہ کائنات بنی ہے. خوش رہیے گا. اسٹے ہیپی اینڈ اسٹے بلیسڈ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.